اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے. صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہ کی شیر ہے تیرے کردار پر درود، اللہ کی شیر ہے تیرے کردار پر درود، حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر.